बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब CEO सरीना होटल्स अजीज़ बुलानी साहब, मुजाहिद अनवर साहब, एडमिरल संदीला साहब, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। मेरे तकरीरों के अंदर शायद चंद आखिरी तकरीरों में ये भी एक होगी तो बेयर विद मी। कहते हैं ना एक्सपायरी डेट आ गई है, करीब है। मगर एक चीज़ आपको बताऊँ एज अ डॉक्टर, ये भी कहा जाता है कि वाइटामिन्स की एक्सपायरी डेट नहीं होती, तो 1-2 साल बाद तक इस्तेमाल की जा सकती है। Such a beautiful place. I have enjoyed playing golf all my life and one of the best courses मुझे लगता है कि ये मरगला ग्रीन्स है। तो मैं आप सब लोगों को मुबारकबाद देता हूँ कि इतना अच्छा इट्स अ गुड स्पोर्ट, एन्जॉयबल स्पोर्ट और नेचर के करीब आपको लाता है। बहुत सारी हम अपनी ज़िंदगी के अंदर नेचर से भागते हैं, नेचर से दूर हो जाते हैं, फिर ख़ास तौर पर जाते हैं जिम, भागते हैं वहाँ पर जाकर और एक्सरसाइज करते हैं और जो नेचुरल कैफियत हैं उसको भूल जाते हैं। सीढ़ियाँ नहीं चढ़ते, लिफ्ट्स एलिवेटर्स लेते हैं। तो टाइम हैज़ कम कि ज़िंदगी के मामूलात के अंदर जो इंसान का बदन जिस अंदाज से बना, मे बी another 600 years later will be used not to exercise our body, and the body will accommodate, these people who go out on space missions, तो वो उनका बोन स्ट्रक्चर कमज़ोर हो जाता है, उनके मसल्स वीक हो जाते हैं, एंड समटाइम्स दे आर टेकन ऑन अ स्ट्रेचर एंड रिकवरी, क्योंकि ग्रेविटी भी नहीं रहती। तो बॉडी रिस्पॉन्ड करता है जैसा आप उसके साथ हरकत करें, and you have to keep on generating your muscles. And let me remind you, this is a good occasion to let you know that if you don't do exercise for 3 months, the muscles deplete themselves. And a good example, a common example ये है कि जिन लोगों का कभी आर्म का या लेग का फ्रैक्चर हुआ हो, तो आफ्टर 2 months of plaster या 6 weeks of plaster, जब प्लास्टर खुलता है तो मसल्स गायब हो चुके होते हैं, बहुत कम रह जाते हैं। यूँ क्योंकि मसल रिस्पॉन्ड करता है जितना आप उसके साथ एक्सरसाइज करें। द सेम हैपन्स टू योर हार्ट मसल। इफ़ यू डोंट डू एनी कार्डियोवैस्कुलर एक्सरसाइज जिसमें भाग दौड़ ना हो, तो हार्ट मसल भी वीक हो जाता है, एंड इट टेक्स 2 or 3 months फॉर द मसल्स टू गो वीक। ये आपका जो बोन स्ट्रक्चर है, ये भी एक अनोखी चीज़ है। ये जो इमारत बनी है ना, इस इमारत के अंदर जो सरिया है ये स्टैटिक है। अगर इसके ऊपर आप 6 मंजिल खड़ी कर देंगे तो ये सरिया गिव कर जाएगा और टूट जाएगा। आपका जो सरिया है, विच इज़ योर बोन स्ट्रक्चर, इट चेंजेस डिपेंडिंग ऑन हाउ मच प्रेशर यू पुट इन। तो आप एक्सरसाइज करते हैं तो एवरी बोन सेल, देयर इज़ नो बोन सेल विच लास्ट मोर देन 3 years, उसकी इंटरनल रीबिल्डिंग होती है। द सरिया कीप्स ऑन इंक्रीजिंग इफ़ यू अप्लाई, if you exercise and ask muscles to exert on the bone, and it decreases if you don't. So that's what happens when people get old. If they stop exercising, तो ज़रा से गिरने में वो उनके fractures भी हो जाते हैं। तो this golf is something which gives me great pleasure. और यहाँ पर भी मैं लोगों को encourage करना चाहता हूँ कि as long as you can manage it, don't take the cart. Walk. I walk. है ना, तो आई एम मच ओल्डर देन प्रॉब्ली एनी वन ऑफ यू हु प्लेड टुडे, बट स्टिल आई वॉक एंड आई रेगुलरली डू दैट। बुलानी साहब, आपसे एक बात कह रहा था, मुझे ख्याल ये था कि आप सियासत से गुरेज करते हैं। आपने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया, लेवल प्लेइंग फील्ड। अच्छा, लेवल प्लेइंग फील्ड आजकल बड़ा ख़तरनाक लफ्ज़ है। To refrain from that. It has not been provided to the people of Pakistan. Let me make that political statement before I go. The country needs, देखो, keep that in mind. The country needs all this, but the country needs people. Or without the people's participation, no country can progress. It's not the natural resources जो मुल्क को बनाते हैं। बहुत सारे ममालिक के साथ आपको मिसाल दे सकता हूँ जहाँ नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं मगर लीडरशिप जब पुअर होती है। नाइजीरिया फॉर एग्जांपल, है ना, कुछ लोगों ने मिस्टेक्स की, नाउ इट इज़ बिकमिंग प्रॉस्परस, बट ऑल अमाउंट ऑफ वेल्थ इनसाइड द ग्राउंड, इफ पीपल डू नॉट यूज़ इट वेल, द कंट्रीज़ आर नॉट मेड। कंट्रीज़ आर मेड बाय यू, कंट्रीज़ आर मेड बाय पीपल, कंट्रीज़ आर मेड बाय इंटेलेक्ट। और आप जैसा खूबसूरत मुल्क जो 25 करोड़ लोगों का है, नेवर लूज़ हार्ट, you can do it. And I give a good example to you because I need to motivate all of you.
गुड एग्जाम्पल کہ جب آپ مل کر کام کرتے ہیں تو کتنا خوبصورت آپ اچیو کرتے ہیں. ڈونٹ گیٹ ڈپریسڈ حالات کے اعتبار سے. کووڈ کے اندر ایکچولی یو آر دا تھرڈ بیسٹ پرفارمر ان دا ورلڈ اینڈ دیر از اے ریزن بیہائنڈ اٹ. کیپ انڈرسٹینڈ دیٹ ریزن. اس سارے ریجن کے اندر آلموسٹ دا ڈی این اے از دا سیم, دا ویدر از دا سیم, دا پیپل جینیٹیکلی آر دا سیم, بٹ پاکستان پرفارمڈ ویل. وائی ڈیڈ اٹ پرفارم ویل؟ اس کو اگر آپ سمجھ لیں تو ملک کے سارے سلوشنز وہاں سے ملتے ہیں. پاکستان پرفارمڈ ویل بیکاز یہ جو بیماری آئی اس نے ایلیٹ اور نان ایلیٹ دونوں کو مارا. اگر نان ایلیٹ مر رہے ہوتے نا تو ایلیٹ کو فکر نہیں ہوتی جو ہم سب بیٹھے ہیں. اور یہ میں بڑے انفارمیشن سے آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں, کیونکہ نان ایلیٹ کی جو بیماریاں ہیں ان کی آپ کو فکر ہی نہیں ہے. 2,62,00,000 بچے اسکولوں کے باہر ہیں, آپ کو پتہ ہے؟ فکر نہیں ہے کیونکہ وہ غریب کے بچے ہیں. آئی ایم چیلنجنگ یور تھنکنگ اینڈ یور تھاٹس. میل نیوٹریشن سے بچے مر رہے ہیں, نیونیٹل مورٹیلٹی ہے, بیماریاں نیچے ہیں, مگر کیونکہ وہ غریب کی بیماریاں ہیں تو کنٹری کا فوکس ہی نہیں ہوتا. 2,62,00,000 بچے آؤٹ آف اسکول. خیر, کووڈ کے اندر کیا ہوا کہ یہ ایلیٹ اور نان ایلیٹ کو برابر کر دیا, لہٰذا پلان اچھا بنا. دوسرے, سول ملٹری آل آرگنائزیشنز کوآپریٹڈ, دیٹ واز 2. تیسرے یہ کہ آپ نے سائنس کی مدد لی, ڈیٹا سے مدد لی. آپ کو پولیو کا جو ایڈوانٹیج تھا کہ جی وائرس اس ڈسٹرکٹ میں ہے تو وہیں پر آپ پولیو ڈراپس دیتے ہیں, اس پولیو کے ڈیٹا سے آپ نے کام کیا. سب لوگوں نے مل کر کام کیا, آپ نے مسجدیں کھلی رکھی, اینڈ یو آر دا تھرڈ بیسٹ پرفارمر ان دا ورلڈ. پڑھے لکھے ممالک, اسپین, آپ سارا یورپ دیکھ لیجیے, دے ڈڈ ناٹ پرفارم ویل. اگر پاکستان وہاں یہ اچھا پرفارمنس ہوتا اور پاکستان میں خراب ہوتا تو لوگ ہم کہتے کہ دیکھو کتنا بڑا فرق ہے. وائی یو ڈڈ اٹ, اٹس ناٹ اے کوئنسیڈنس دیٹ یو بیٹلڈ کووڈ. تو میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ہر معاملے کے اندر 2-4 چیزیں بڑی اسینشل ہیں. ایک یہ کہ آپ غریب, اس میں کووڈ میں بھی آپ نے غریب کی فکر کی, یو ڈڈ ناٹ شٹ ڈاؤن دا کنٹری, ہے نا, تو اللہ نے برکت ڈالی. تو میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں, بیکاز آئی مے ناٹ میٹ یو ان سچ اے مینر اگین, تو میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ ملک کتنا خوبصورت ہے. لک اراؤنڈ, یہ ملک کتنا خوبصورت ہے, اس کے لوگ اتنی بڑی پاپولیشن ہے, دا 5th موسٹ پاپولر کنٹری ان دا ورلڈ. ہر رینکنگ میں آپ 140 پر ہیں, 150 پر ہیں, 130 پر ہیں. اینڈ دیٹس ناٹ بیکاز آف دی ارتھ, دیٹس بیکاز آف یو اینڈ می. وی ہیو ناٹ ہینڈل تھنگز ویل. اینڈ آئی ہیو فارگاٹن اباؤٹ دس کہ پچھلوں کا حساب لیا جائے, کیونکہ ہر سال جب حساب لیا جاتا ہے نا تو نئی فہرست آ جاتی ہے. ہر آدمی نئی فہرست لے کر آتا ہے کہ ان کو سزائیں دی جائیں, ہیں. تو میں اس کو بھی چھوڑ چکا ہوں. میں کہتا ہوں کہ آج کے بعد سے اس ملک کو ہم ٹرانسفارم کریں, آج کے بعد سے اس ملک کو ہم بلڈ کریں, ہم ری بلڈ کریں. جہاں ہم نے جو ہم سیکھ سکتے ہیں دنیا کے اندر سلوشنز کے اعتبار سے سارے سلوشن موجود ہیں. یو ڈونٹ نیڈ این آئنسٹائن ہیئر ٹو چینج دس کنٹری, یو جسٹ نیڈ دا کامن سلوشنز آف دا ورلڈ. کامن سلوشنز کیا ہیں؟ دبئی, سنگاپور, سب آپ نے دیکھا ہے. کچھ نہیں ہے سنگاپور میں زمین کے اندر, انٹلیکٹ ہے, گڈ ڈیسیشن میکنگ ہے, گڈ لیڈرشپ ہے. Therefore, let me make a statement here, if the people give a mandate, that mandate has to be respected. This country needs to lift itself up from the bootstraps, and it is essential. اور میں کس سے بات کر رہا ہوں؟ اس ایلیٹ نے کرنا ہے, یہ غریب آدمی نے تھوڑی کرنا ہے. غریب آدمی نے تو نکل کر ووٹ دے کر یہ احساس دلا دیا آپ کو کہ the country has to change. And if you still don't change it, تو اللہ حافظ ہے ہمارا, ہمیں بچاتا ہی رہے گا, مگر یہ کہ ہمارے حالات زیادہ بہتر ہونے کا امکان نہیں ہے. بٹ آئی بلیو ویری اسٹرانگلی کہ تھنگز ول ٹرن انشاءاللہ. آل آف یو ہیو آل دا پوٹینشیل ٹو چینج دس کنٹری. اینڈ آئی چلتے چلتے میں آپ کے پاس یہ امانت چھوڑ رہا ہوں, اپنے پاس بھی میری امانت ہے, میں بھی ذمہ دار ہوں. میں صرف جب آپ کہتا ہوں تو اپنے آپ کو ان گلٹی فیصلوں کے اندر شامل کرتا ہوں اپنے آپ کو. اللہ میری مدد کرے, اللہ اور آپ کی مدد کرے. تھینک یو لیڈیز اینڈ جینٹلمین. السلام علیکم.